आइए सब हम मुत्तफिक होकर 2 मिनट के लिए आंखें बंद करें, सरों को झुकाएं और दुआ करें। कादिर मुतलिक अब्दी जलाली जिंदा आसमानी बाप, तेरे बेटे यीशु के नाम से जिंदा खुदा अपनी बीवी को सर के बालों से लेकर पाँव के तलवा तक मुकम्मल तौर पर जिंदा खुदा तेरे लहू में छुपाता हूँ, तेरे ताबिया करता हूँ, तेरे अबर, तेरे जोर, तेरे जलाल में देता हूँ जिंदा खुदा। तेरे रूह की हिदायत, सारा बोझ, सारी दर्द, सारा खिंचाव जिंदा खुदावंद, पट्ठों की कमजोरी का सारा खिंचाव दर्द यीशु मसीह के नाम से, यीशु के नाम से इस जिस्म से जाए आजाद हो, यीशु के नाम से जिस्म हल्का, सारी दर्द जाए दबाव यीशु के नाम से। ये तेरी हजूरी, तेरा जलाल और तेरा तख्त है जिंदा खुदा, तेरे लोग हैं, तेरी इबादत है। तो कादिर मुतलिक खुदा खुद अपने हाथ से छू कर ब्लेस कर, पाक कर, पवित्र कर, यीशु मसीह के अब्दी नाम से। यीशु मसीह के अब्दी जलाली नाम में आप सब की सलामती हो। और खुदावंद खुदा की शुक्रगुजारी है कि वो अपने लोगों को परस्तश के वसीला से दिन ब दिन इस्तेमाल कर रहा है और सभी खुदा के फजल से सारे मिलजुल कर बहुत ज़बरदस्त परस्तिश कर रहे हैं। और लेकिन मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ भाइयों के लिए, भाई आतिफ के लिए और भाई समसून के लिए, कि जिनको खुदा वाकई ज़बरदस्त तरीके से अपनी उस परस्तिश के लिए, हमद के लिए लायक तौर पर वो इस्तेमाल कर रहा है। और खुदा उनको अपने जलाल के लिए, उनके गलों को, ज़ुबानों को इस्तेमाल करके यकीनन उसके वसीला से हम बरकत पाते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, हमने कलाम अक़दस में से कल सीखा था 119 ज़बूर में से, वहाँ पर खुदा के बंदा के वसीला से हमने देखा कि इतने ज़्यादा आयात के अंदर से, इतने ज़्यादा कलाम में से वो हर एक बात के अंदर खुदा के कलाम को तरजीह देता है, उसके कवानीन को, उसके अहकामात को, उसकी बातों को तरजीह दे रहा है, उसकी इज़्ज़त में बढ़ रहा है, उसकी कदर कर रहा है और अपने मुंह से वक्तन फ़ौतन हर एक बात में, हर एक आयत में खुदा के हुक्मों और खुदा के जलाल को ज़ाहिर कर रहा है। मेरे अज़ीज़ों, मैं इस बात को सोच रहा था कि जब इस ज़बूर की इतनी ज़्यादा आयत के अंदर इतनी ज़्यादा खुदा के कलाम की कदर की गई है, इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट की गई है, तो मैं सोच रहा था कि ये जो बंदा है, ये तख्त पर बैठा हुआ है, बादशाह भी है, और सोचें कि जब वो बादशाह की सीट पर बैठने जाता होगा तो उससे पहले कितनी दफ़ा खुदा की बातों को याद करता होगा, खुदा के कलाम को याद करता होगा, तख्त पर बैठकर कितनी बातों को याद करता होगा, और तख्त के बाद जब वो फारिग होकर अपनी आरामगाह के अंदर जाता होगा तो तब वो कितनी बातों को, खुदा के कलाम को दोहरा कर अपनी ज़बान से बयान करके याद करता होगा। इस बात का सबूत है, यकीनन उसने ज़बूर के अंदर लिखा हुआ है, मैं जब उठते ही खुदावंद को अपने साथ पाता हूँ, और सोते वक्त के लिए, सोने के लिए वो कहता है कि मेरा बिस्तर मेरे आंसुओं से तर होता है, भीगा हुआ होता है, तैर रहा होता है, और मैं अपने खुदावंद खुदा को जो जागते हुए, सोते हुए अपने साथ समझता हूँ, सोचता हूँ और अपने साथ फील करता हूँ। और जब वो अपने महल में से बाहर निकलता है तब भी, और हर जगह पर जहाँ जहाँ पर उसकी आमद होती होगी, जाता आता होगा, वहाँ पर वो खुदा के हुक्मों को अपने साथ, पासदारी के लिए, वफादारी के लिए, पाबंदी के लिए वहाँ अपने साथ रखता होगा। और इन बातों को मैं पढ़कर, देखकर हैरान हो रहा था कि शायद 24 घंटे के अंदर जागते और सोते, दिन और रात के अंदर, ये किसी और बात को जानता ही नहीं है, किसी और बात को देख ही नहीं रहा, किसी और बात पर गौर ही नहीं कर रहा। और मेरे अज़ीज़ों, हमने कल सीखा कि हम 24 घंटे के अंदर ये सोचें, ये ख्याल करें कि हमारे अंदर से 24 घंटे के अंदर कितने खुदा के कलाम की बातें निकल रही।
यहाँ पर वो बंदा बड़ा इतना ज़्यादा खुदा के कलाम में खोया हुआ है। और यहाँ पर आगे हम जाते हैं, अड़तालीस आयत के अंदर, मैं अपने हाथ तेरे फरमान की तरफ जो मुझे अजीज है उठाऊंगा। अपने हाथों को किसकी तरफ उठाऊंगा? तेरे अहकाम की तरफ, तेरे कलाम की तरफ, जो मुझे अजीज है, जो मुझे पसंदीदा है, जो मेरे पसंद की चीज है, मैं उसकी तरफ अपने हाथ को उठाऊंगा। कलीसिया में, घरानों में ऐसा होता है कि बाइबल मुकद्दस हर किसी ने रखी हुई है, और संडे के संडे जब हमें चर्च जाना होता है, जब हमें इबादत में जाना होता है, तो फिर हमें अपनी बाइबल याद आती है। और उतनी देर के अंदर वो क्या होता है कि जब हम बाइबल को उठाते हैं तो उतनी देर के अंदर बाइबल के ऊपर इतना इतना धूल और मिट्टी पड़ चुका होता है, और पूरा हफ्ता हम बाइबल को याद नहीं करते, पूरा हफ्ता हम भूले रहते हैं। ये भी नहीं सोचते कि जो कलाम हमने संडे के दिन सीखा था उसको रिवाइज ही कर लूँ एक दफ़ा पढ़ के, सोच ही लूँ जो मैंने सीखा था उसको रिपीट करके एक दफ़ा गौर तो करूँ। तो पूरे हफ्ते के बाद जब संडे की संडे हमें याद आता है कि हमने चर्च जाना है, तो बहुत सारे बहन भाई, बहुत सारे लोग उस बाइबल को उठाते हैं और उसको झाड़ पूंछ कर साफ करते हैं, साफ हो रही है, इज्जत कर रहे हैं, चलें जी हम चर्च जा रहे हैं। शायद हम कलाम को उतना टाइम नहीं दे पा रहे, शायद हम खुदा के बातों को, कलाम को उतना टाइम नहीं देते जितना देना चाहिए। और जितना देते हैं, अगर शायद हम खुदा के बंदा की तरफ देखते हैं तो जो इतना टाइम दे रहा है, खुदा ने उसको बुलंदियों की इंतहा तक पहुंचाया हुआ। मेरे जीजो, आज हम रोज ही कलाम को सुन रहे हैं, लेकिन मैं कहता हूँ 95% ऐसा ही है, हम दोबारा उसको रिवाइज नहीं करते। टाइम मिलने पर, घर में जाकर सोने से पहले या सुबह दिन के अंदर जब हमें वक्त मिलता है, तो हम जो शाम को डेली कलाम सुनते हैं उसको रिपीट नहीं करते, रिवाइज नहीं करते, सुनते नहीं, दोबारा से गौर नहीं करते। अब देखें, खुदा का बंदा इसके अंदर तमाम तर बातों के अंदर, हर एक बात के अंदर, ये पढ़ कर देख लें, कोई भी वो बात छेड़ता है उसके अंदर खुदा के कलाम को ले आता है। किसी भी बात को बयान करता है उसके अंदर आयन ले आता है। किसी भी तरफ जा रहा है, किसी रास्ते पर, उसके अंदर अहकामात लेकर आ रहा है। उसने मोतबर ठहराया हुआ है, उसने फर्स्ट प्रायोरिटी दी हुई है, उसने पहला रुतबा दिया हुआ है, उसने सबसे आगे, सबसे ऊपर और सबसे आला खुदा के कलाम को रखा। मेरे चीजों, इंतहा कर गया खुदा का बंदा, लेकिन हमारे लिए इतना भी गवारा नहीं हो रहा कि हम दोबारा से कलाम को सुनकर उस पर गौर ही कर लें कि हमने सीखा क्या था। क्या खुदा का बंदा जो यहाँ पर भाइयों के या कोई भी खड़ा होकर दो कलाम को पेश करता है, वो ठीक भी करके गया कि नहीं? तो इंतहा की बुलंदियां, इंतहा की तरक्की और इंतहा की सरफराजी इसी के अंदर छुपी हुई है। मेरे चीजों, खुदा का बंदा बयान करता है आयत नंबर 93 के अंदर, मैं तेरे कवानीन को कभी ना भूलूंगा क्योंकि तूने उन्हीं के वसीला से मुझे जिंदा किया। मैं तेरे कवानीन को, तेरे अहकामात को, तेरे कलाम को कभी ना भूलूंगा, क्योंकि क्या हुआ है, इनके वसीला से तूने मुझे जिंदा किया है। और यहाँ पर वो जबरदस्त बात को बयान कर रहा है 100 आयत के अंदर, मैं उम्र सीधा लोगों से ज्यादा समझ रखता हूँ क्योंकि मैंने तेरे कवानीन को माना। अब हमारे माशरे में, हमारी कम्युनिटी में, बल्कि हर एक मज़हब के अंदर, जब जो लोग बुजुर्ग होते हैं, जो लोग ज़्यादा उम्र के होते हैं, सब लोग कहते हैं कि बुजुर्गों के पास और बुजुर्ग लोगों के पास बड़ी हिकमत है, बड़ी बातें हैं नौजवानों के लिए और बेटे बेटियों के लिए, हिकमत के लिए, सीखने के लिए, ज़िंदगी गुजारने के लिए उनके पास बहुत ज़्यादा वक्त है, उनके पास बहुत ज़्यादा हिकमत है।
زندگی گزارنے اور اپنے ازدواجی رشتے گزارنے اور بچوں کے ساتھ پیش آنے میں بزرگ بڑی بڑی اچھی باتیں بتاتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ ان کے پاس اپنی زندگی کا بڑا تجربہ ہے. انہوں نے وہ زندگی گزاری ہوتی ہے، تمام معاملات کے اندر سے گزرے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کے پاس سے ہمیں بڑی رہنمائی ملتی ہے. خدا کا بندہ کہتا ہے میں عمر رسیدہ لوگوں سے بھی زیادہ سمجھ رکھتا ہوں. وجہ اس کی کیا ہے؟ کیونکہ میں نے تیرے قوانین کو مانا. بزرگوں کی حکمت سے زیادہ، بزرگوں کے تجربے سے زیادہ، بزرگوں کی باتوں سے زیادہ، بزرگوں کے سیانے پن سے زیادہ، سب سے زیادہ حکمت اور قوت اور حکمت کی دلیری جو ہے اور سیانہ پن جو ہے، دنا پن جو ہے، وہ تیرے کلام سے حاصل کرتا ہے. پرانے وقتوں میں بزرگ جو ہے ایک جگہ انہوں نے مقرر کی ہوتی تھی، کوئی درخت یا کوئی کھلی جگہ، اور وہاں پر سایہ ہوتا تھا. سارے محلے کے لوگ وہاں پر آ کر بیٹھتے تھے، بزرگ بیٹھتے تھے، ایک دوسرے سے باتیں کرتے تھے، ایک دوسرے کو باتیں بتاتے تھے، ایک دوسرے کا سکھ دکھ پوچھتے تھے، حال چال پوچھتے تھے، اور ان کو زبانی پورے گاؤں کے بچے، بزرگ، بھائی بہن، ہر ایک لوگ زبانی یاد ہوتے تھے، اور وہ ہر ایک بات کو ایک دوسرے سے دکھ درد شیئر کرتے تھے، ایک دوسرے کی مدد کرتے تھے، ایک دوسرے کے بعد بیٹھا کرتے تھے. لیکن افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ وہ سب بیٹھا تو کرتے تھے، دکھ شیئر تو کرتے تھے، ساری باتیں تو آپس میں کرتے تھے، لیکن کلام کو نہیں جانتے تھے. اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے خدا کا بندہ کہتا ہے میں عمر رسیدہ لوگوں سے بھی زیادہ سمجھ رکھتا ہوں، کیونکہ میں نے ان چوپایوں پر بیٹھ کر، ان چراہوں میں بیٹھ کر، ان سایہ کی جگہوں پر بیٹھ کر وہ باتیں نہیں کی جو بزرگ دنیا کی باتیں کرتے ہیں. میں نے تیرے کلام پر غور کیا، میں اس لیے ان سے بھی زیادہ سیانا ہوں، ان سے بھی زیادہ عقل مند اور دنا ہوں، کیونکہ میں نے تیرے کلام پر غور کیا. میرے عزیزو، امثال کی کتاب کی طرف بڑھتے ہیں. اب دیکھیں کہ کیسی انڈرسٹینڈنگ ہے باپ اور بیٹے کی، دونوں کی آپس میں. تیسرے باب کے اندر آتے ہیں. پہلی آیت کے اندر سے لکھا ہوا ہے اے میرے بیٹے میری تعلیم کو فراموش نہ کر، یعنی میری تعلیم کو پیٹھ پیچھے نہ پھینک، اس کو حقیر نہ جان، اس کو عام باتیں نہ جان، اس کو عام کلام نہ جان، بلکہ اس کو کیا کر، اس کو فراموش نہ کر، اس کی قدر کر، اس کی عزت کر، اس کو رسپیکٹ دے، اس کے ہمیشہ یاد میں رہ، جیسے پیچھے داؤد کر رہا ہے. وہ ہمیشہ سے ہر ایک بات میں، ہر ایک معاملے میں ہمیشہ جاگتے سوتے اٹھتے بیٹھتے کلام کی باتیں کر رہے، قوانین کی باتیں کر رہا ہے، حکموں کی باتیں کر رہا ہے. اور یہاں پر بھی لکھا ہے میرے بیٹے میری تعلیم کو فراموش نہ کر، بلکہ تیرا دل میرے حکموں کو مانے، کیونکہ تو ان سے عمر کی درازی اور پیری اور سلامتی حاصل کرے گا. اب لمبی زندگی، پیری، سلامتی اور زندگانی کہاں سے مل رہی ہے؟ خدا کے کلام کے ذریعے سے، ان پر عمل کرنے کے وسیلہ سے. 10 کام میں سے ایک حکم ایسا ہے تو اپنے ماں اور باپ کی عزت کرنا، تب زمین پر تیرا بھلا ہوگا اور تیری عمر دراز ہوگی. اس کا مطلب کلام پر عمل کرنے سے، کلام کو پڑھنے سے، اس پر چلنے سے، اس پر عمل کرنے سے عمر دراز ہو رہی ہے، عمر لمبی ہو رہی ہے. اور خدا کا بیٹا کہتا ہے میں تو ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہوں جو کبھی نہ ختم ہونی ہوگی، کیونکہ تو ان سے عمر کی درازی اور پیری اور سلامتی حاصل کرے گا. شفقت اور سچائی تجھ سے جدا نہ ہوں گے. تو ان کو اپنے گلے کا توق بنانا اور اپنے دل کی تختی پر لکھ لینا. اب دل کی تختی جو ہے ہم پیچھے سیکھ چکے ہیں روح القدس کے مقدس کے اندر، دل کے اوپر کیا کیا لکھا ہوا ہے، دل کی تختی پر کیا کیا لکھا گیا ہے، کون کون سی چیزیں اس پر لکھی ہوئی ہیں. تو میرے عزیزو، خدا کا بندہ کہتا ہے ان سب چیزوں سے زیادہ سب سے پہلے ان کو سب کو ان پر کپڑا پھیر دو، ان پر سارا صاف کرنے کے بعد خدا کے کلام کی باتوں کو لکھو.
ان کو اپنے دل کی تختیوں پر لکھ لو اور اپنے گلے کا توق بنا لو۔ بعض دفعہ ہوتا ہے بہت سارے لوگوں نے بڑے بڑے لاکٹ پہنے ہوتے ہیں گلے کے اندر، بڑے بڑے ایسی چیزیں پہنی ہوتی ہیں یا تعویذ پہنے ہوتے ہیں، خدا کا بندہ اس طرح سے وہ اس کو چھوڑتے ہی نہیں ہیں، اس کو جدا نہیں کرنا چاہتے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ میں نہیں اتار سکتا، یہ نہیں میں کسی کو دے سکتا، اس طرح سے اس کو توق بنا کر اپنے گلے میں ہمیشہ پہنے رکھو۔ کس کو؟ خدا کے احکامات کو، قوانین کو، کلام کو، باتوں کو۔ یوں تو خدا اور انسان کی نظر میں مقبولیت اور عقل مندی حاصل کرے گا۔ اب خدا اور انسان کی نظر میں مقبولیت کیسے آ رہی ہے؟ یہاں جو خدمت کے طور پر آپ کو کلام سنانے کے لیے بھائی کھڑے ہوتے ہیں، پرستش کرتے ہیں، میٹنگ چلاتے ہیں، اب ان کی عزت اور قدر کون کر رہا ہے؟ آپ کر رہے ہیں خدا کے وسیلہ سے، آپ سب لوگ ان کی عزت کر رہے ہیں۔ تو ان کی عزت انسان کر رہے ہیں، وجہ کیا ہے؟ اس کا کلام، اس کے کلام کی باتیں، اور پھر وہ بندہ خدمت کے وسیلہ سے، خدا کے کلام کی حکمت کے وسیلہ سے خدا کی نظر میں بھی مقبول ہو رہا ہے۔ تو میرے عزیزو، دونوں معاملوں میں ہم مقبولیت حاصل کر رہے ہیں۔ وجہ کون سی چیز ہے؟ خدا کا کلام، خدا کے احکامات، خدا کے قوانین اور اس کی باتیں۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ تو اپنی ہی نگاہ میں دانش مند نہ بن، خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر، یہ تیری ناف کی صحت اور تیری ہڈیوں کی تازگی ہوگی۔ اب یہی باتیں، یہی خدا کا کلام ہماری بہتری، بھلائی اور نجات کے لیے ہمیشہ خدا دیتا رہتا ہے، اور ہمیں اس کی قدر کرنی ہے، اس پر عمل کرنا ہے اور خدا کے کلام کے احکامات کے مطابق سے۔ ایک تمثیل ہم پہلے بھی سیکھ چکے ہیں۔ ایک چھوٹا بچہ تھا، وہ اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلتے کھیلتے جنگل کے اندر چلا گیا، اور جنگل کے اندر جا کر ہوتا کیا ہے کہ وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ جاتا ہے۔ وہاں پر بہت سارے رنگ برنگے پتھر بکھرے ہوئے ہیں، ان کو جیبوں میں بھر کر گھر کی واپسی کے لیے آتا ہے، اور راستے میں اپنی جیب سے نکال کر وہ پتھر پرندوں کو، چڑیوں کو، درختوں کے اوپر بیٹھے ہوئے پرندوں کو مارتے مارتے اپنے گھر میں پہنچتا ہے۔ اور جب گھر میں پہنچتا ہے تو تھوڑے سے پتھر رہ جاتے ہیں، اور وہ رکھ کر ایک طرف ہوتا ہے، تو اس کے گھر کے اندر کوئی بڑا جب دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ تو نے کہاں سے لیے ہیں؟ وہ کہتا کہ میں نے جنگل میں یہ حاصل کی اور میں گھر میں لیا۔ اس نے کہا یہ پتھر نہیں ہیں، یہ بڑے قیمتی ہیرے اور موتی ہیں۔ اور وہ بڑے زور زور سے رونا شروع ہو گیا، بڑے زور سے چلانا شروع ہو گیا، رونا شروع ہو گیا۔ اس نے کہا تو کیوں روتا ہے؟ تو بڑے قیمتی اور بڑے قیمتی اور معاوضے والے ہیرے موتی لے کر آیا، تو کیوں رو رہا ہے؟ وہ کہتا کہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میں رستے میں بہت سارے ضائع کر رہا ہوں۔ میرے عزیزو، ہم کلام بہت سارا سن رہے ہیں، خدا ہمیں بہت سارا کلام دے رہا ہے، اتنا کلام دے رہا ہے کہ اب پاکیزگی کی بلندی کی انتہا ہونی چاہیے تھی، لیکن وہ کلام ہم نکال دیتے ہیں اپنی زندگی سے، بھول جاتے ہیں، نکل جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، ضائع کر دیتے ہیں دنیا کی باتوں میں، دنیا کے کاموں میں، ہماری زندگی میں شامل نہیں رہتا، ہمارے ساتھ نہیں رہتا، نکل جاتا ہے، ضائع ہو جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ ہم خدا کے بندہ کی مطابق، جس طرح اس نے 119 زبور کے اندر کہا کہ اس کو تو دن اور رات، ہر معاملے میں، ہر جگہ پر، ہر بات میں تو خدا کے کلام کو اپنا توق اور بنا لے، اور اس کو دل کی تختیوں پر لکھ لے، اور دن اور رات تجھے اسی کا دھیان ہو۔ تو ہم یہ طریقہ نہیں اپنا رہے، آئیں آنکھوں کو بند کرتے ہیں، سروں کو جھکاتے ہیں، اور اسی طریقہ کے مطابق اس کو اپنانے کے لیے، اس کو سیکھنے کے لیے، خدا کے کلام کو ریوائز کرنے کے لیے، دوبارہ سن کر اس کو ریپیٹ کرنے کے لیے، سیکھنے کے لیے اپنی زندگیوں کے اندر خدا کی حضوری سے زور مانگیں۔ ہاللیلویا۔ سب اپنے لبوں کو کھولیں، دعا کریں۔ خدا تیرا شکر۔